तमाम क्लासों की तालीमी वीडियोज़ हासिल करने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें और साथ घंटी को भी दबा दें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आपको नोटिफिकेशन में मिल जाए। आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, बहन भाइयों, अस्सलाम वालेकुम। आज आप सबको ही पता है कि 4th ईयर का कोर्स हमने शुरू किया है, पॉलिटिकल साइंस का, सियासत का। तो बरतानिया का आइन पहला बाब हम पढ़ रहे हैं। इस सिलसिले में इंशाइया सवालात करें। सवाल नंबर 6 आज हमने करना है, बरतानिया में ताज के किरदार पर बहस करें। ठीक है, ये सवाल इस तरह भी आ सकता है, बरतानिया में ताज के किरदार पर बहस करें। बरतानवी ताज रह गया कि किरदार और रसीयत पर बहस। बरतानिया में बादशाह को क्यों अहमियत दी जाती है, इसकी जरूरत अभी तक क्यों महसूस की जाते हैं। बरतानिया में बादशाह की जरूरत और अहमियत, बरतानिया में बादशाह की बकात, बरतानिया में बादशाह की अभी तक क्यों बादशाहत कायम है। तमाम लेक्चर को अच्छी तरह मेहनत से बनाया गया। वीडियो शुरू से आखिर तक देखें ताकि कोई अहम बात रह ना जाए। साथ कापी पेंसिल भी रखें और अहम बातें नोट करते आए। तो इसका हम जवाब देंगे। इसके जवाब के सिलसिले में मैं आपको एक गौर से बात सुन ले कि हेडिंग लिख के दूंगा, हेडिंग की बाकी तफसील मैं खुद बोलूंगा, वही आपने इधर लिखनी होगी। ठीक है, तो सबसे पहले बरतानिया में ताज बादशाह का किरदार। ताज और बादशाह एक ही चीज है। ठीक है, इसका सबसे पहले हमने तारुफ कराना है। तारुफ में हम ये कह सकते हैं कि अमेरिका में तमाम अख्तियारात का सरबराह सदर होता है, जबकि बरतानिया में नजरियाती तौर पर तमाम अख्तियारात का सरचश्मा ताज, बादशाह या मलिक का होता है। बरतानिया में बादशाहों को सदियों से इज्जत और एहतराम की नजर से देखा जाता है और बादशाहत के अदारे को एक मुकद्दस अदारा समझा जाता है। बल्कि ये कहना बेजाना होगा कि बरतानिया में बादशाह एक इलामती किरदार है जिससे पूरे मुल्क को एक वहदत में जुकड़ा हुआ है। ठीक है, इसे पूरे मुल्क में इत्तेहाद की इलामत समझा जाता है बादशाह को। ठीक है, 17वीं सदी से पहले बादशाह के अदारे को बहुत ज्यादा अहमियत और अख्तियारात हासिल थे। तमाम जो इंतजामी और अदालती कानून साजी और कानून के अख्तियारात थे वो सिर्फ बादशाह को हासिल थे। लेकिन 17वीं सदी के आगाज में बादशाहत और पार्लियामेंट में इख्तलाफ शुरू हो गया। टेलमेंट एक्ट जो 1688 में बादशाह के इख्तियारात को बिल्कुल महदूद कर दिया गया। यानी इसमें जो ये एक्ट हुआ इसमें बादशाह के इख्तियारात को महदूद किया गया। इसके बाद आज तक किसी ने वेटो का इख्तियार भी इस्तेमाल नहीं किया। ठीक है, 1834 में आखिरी बार बादशाह ने मिनिस्ट्री यानी वजारत को बरतरफ किया, लेकिन इसके बाद आज तक कोई बादशाह वजारत को बरतरफ ना कर सका। ठीक है, ताज और बादशाह में फर्क। ठीक है, सबसे पहले तो ये बात देखनी है कि ताज और बादशाहत में फर्क क्या है। ठीक है, ताज और बादशाहत में फर्क ये है कि जो बादशाह होता है उसे ताजदार भी कहते हैं। इस तरह ताजदार और ताज में बहुत ज्यादा फर्क होता है। ताजदार एक शख्स होता है जबकि ताज एक अदारे का नाम है जो हमेशा कायम रहता है। मसलन इसकी मिसाल मैं दे सकता हूं कि पाकिस्तान एक मुल्क है और पाकिस्तानी उसका शख्स है। पाकिस्तानी खत्म भी हो सकता है, चल भी सकता है, मर सकता है, मगर पाकिस्तान खत्म नहीं हो सकता। इसी तरह ताज रहता है और ताजदार बदलता रहता है। ठीक है, जबकि ताज एक अदारे का नाम है जो हमेशा कायम रहता है, जबकि ताजदार फानी है और अपनी जिंदगी खत्म होने पर खत्म हो जाता है। इसलिए कहा जाता है बादशाह मर जाता है, बादशाह पाइंदाबाद। इसका मतलब ये है कि फिक्रे में पहली बार बादशाह शख्स के लिए इस्तेमाल किया, जबकि फिक्रे में दूसरी बार बादशाह का लफ्ज ताज यानी अदारे की निशानदेही करता है। यानी एक बादशाह की वफात के बाद दूसरा बादशाह बरसर इक़्तिदार आ सकता है और ताज का दायरा कायम रहता है। ठीक है,
नेक्स्ट हेडिंग हमारे पास बरतानिया में बादशाहत का किरदार और अख्तियारात। बरतानिया में बादशाहत के अदारे को मौरूसी हैसियत हासिल है, यानी नस्ल दर नस्ल हैसियत हासिल है। बरतानिया के वजूद में आने से लेकर आज तक बादशाहत कायम है। शुरू में बादशाह तमाम अख्तियारात का मालिक होता था, लेकिन 17वीं सदी में जब पार्लियामेंट और बादशाह के दरमियान इख्तलाफात शुरू हुए तो बादशाह के अख्तियारात को महदूद कर दिया गया। 20वीं सदी में बादशाह के तमाम अख्तियारात खत्म कर दिए गए, जबकि बादशाह या मलका जो थे सिर्फ आइनी अख्तियारात उनको हासिल थे और वो सिर्फ आइन के मुताबिक ये अख्तियारात को इस्तेमाल करने के मजाज है। ठीक है, जो सियासी अख्तियारात है आप उनके बारे में बहस करेंगे कि सबसे पहली हेडिंग, इसको हम यूं बयान कर रहे हैं, सबसे पहले हम इसका तारुफ तो करा दिया आपको। प्यारे बहन भाइयों, आप हेडिंग आ गई है, हेडिंग मैं बताऊंगा, उनकी तफसील मैं बताऊंगा, वो आपने याद रखनी है और पेपर में वो ही लिखनी है। इंशाल्लाह इससे आपके अच्छे मार्क्स आएंगे। पहली हेडिंग है हमारे पास सियासी अख्तियारात। आप कापी पेंसिल साथ रखें, साथ साथ हेडिंग लिखते हैं ताकि कल जब जो ही आप हेडिंग देखें आपको पूरा सवाल याद आ जाए। पहली हेडिंग है सियासी अख्तियारात। मलका तमाम वज़रा की तैनाती करने की मजाज है। इस तरह किसी भी वजीर या इंतजामी अफसर को बरतरफ करने का भी अख्तियार मलका के पास होता है। मलका अपने तमाम अख्तियारात का इस्तेमाल वजीर आजम के मशवरे से करती है। सेकंड हमारे पास हेडिंग है इंतजामी अख्तियारात। मलका को बेपनाह इंतजामी अख्तियारात हासिल है। वो तमाम अदालतों के जज साहिबान की तैनाती अमल में लाती है और लॉर्ड चांसलर जो है वो इनके मशवरे के मुताबिक इस्तेमाल करती है। वो तमाम सफीरों की तैनाती दूसरे ममालिक में करती है। इस तरह अपने मुल्क में आने वाले सफीरों की सफारती कागजात को वसूल करने का भी अख्तियार रखती है। वो अपने तमाम अख्तियारात काबीना के मशवरे से इस्तेमाल करती है। मलका ऐलान जंग भी कर सकती है और दूसरे मुल्कों में अमन के मुआहदे भी तश्कील दे सकती है। तीसरी हेडिंग हमारे सामने आ चुकी है कानून साजी के अख्तियारात। मलका या बादशाह पार्लियामेंट के अजलास को बुलाने के मजाज है। वही अजलास को बर्खास्त करने का हक रखते हैं। पार्लियामेंट के तमाम मुसवेदात दोनों ऐवान में मंजूर करने के बाद आखिरी मंजूरी के लिए मलका के पास आते हैं। पार्लियामेंट के हर अजलास में मलका की तकरीर से आगाज किया जाता है। इस तकरीर को काबीना ही तैयार करती है। मलका को यह अख्तियारात भी हासिल है कि अपनी मातहत 9 अजलास में मलका की तकरीर से आगाज करें और उसको ऑर्डिनेंस को भी जारी करें। नेक्स्ट हेडिंग हमारे पास आ रही है अदालती अख्तियारात। बरतानिया में बादशाह या मलका को अदल इंसाफ का सरचश्मा तस्वुर किया जाता है, यानी वही अदल इंसाफ को राइज कर सकते हैं, उन्हीं के जरिए अदल इंसाफ फैल सकता है। ठीक है, बादशाह या मलका तमाम जजों का तकरीबन लॉर्ड चांसलर के मशवरे से करने की मजाज है। मलका आम माफी देने, सजाओं को मंसूख करने या उनको बढ़ाने का भी अख्तियार रखती है। ठीक है, नेक्स्ट हेडिंग हमारे पास चल रही है मजहबी अख्तियारात। ठीक है, बादशाह या मलका चर्च ऑफ इंग्लैंड का सरबराह होता है और मजहबी अकीदे का पासबान होता है। ख्याल किया जाता है कि वो आर्च बिशप और इसके तमाम जो चर्च हैं इनके अजीब तरह के नाम हैं जो आपको शायद समझ ना आए। चर्च और बिशप और इस तरह के नाम दूसरे अहदेदारों का तकर्रुर करना भी इनकी जिम्मेदारी है, यानी मजहबी अख्तियारात भी इनके पास होते हैं। नीचे छठी हेडिंग हमारे पास है खसूसी अख्तियारात। ठीक है, इंग्लिस्तान का बादशाह खसूसी अख्तियारात रखता है जो दर्ज झैल है। बादशाह कभी नहीं मरता, क्योंकि यूं ही एक बादशाह मरता है इसकी जगह दूसरा बादशाह ले लेता है। दूसरी हेडिंग, बादशाह अगर चाहे तो जंग भी कायम कर सकता है, चाहे तो
امن بھی قائم کر سکتا ہے۔ تیسری ہیڈنگ میں ہم لکھ سکتے ہیں کہ قانون کا سرچشمہ بھی بادشاہ ہے، بادشاہ کسی کو سزا دے سکتا ہے، کوئی قانون بنا سکتا ہے، کوئی قانون توڑ سکتا ہے، کسی قانون کو ختم کرنے کا بھی اختیار بادشاہ کو حاصل ہے۔ نیکسٹ ہیڈنگ ہمارے پاس ہے متفرق اختیار۔ ملکہ اختیارات کا سرچشمہ ہونے کی وجہ سے ملک میں اعزازات تقسیم کرنے کی مجاز ہے، جو برطانوی شہری سطح کے مختلف شعبوں میں کارہائے نمایاں سر انجام دیتے ہیں۔ ملکہ ان شعبوں کو مختلف اعزازات سے نواز دیا ہے۔ مندرجہ بالا نتائج سے یہ پتہ چلتا ہے کہ دراصل تاجدار یا بادشاہت اپنے تمام قانونی اختیارات وزیر اعظم مصری کابینہ کے مشورے کی پابندی سے استعمال۔ نیکسٹ ہیڈنگ ہمارے پاس بادشاہ کی ضرورت اور اہمیت، یعنی بادشاہ کی ضرورت کیوں ہے اور اس کی اتنی زیادہ اہمیت کیوں ہے، بادشاہ کی بقا کی کیوں اہمیت ہے، بادشاہت کیوں ختم نہیں ہوتی۔ اس کی ہیڈنگ میں بتا رہا ہوں۔ عزت و تکریم کی علامت، سب سے پہلی بات یہ ہے کہ بادشاہ جو ہے وہ عزت و تکریم کی علامت سمجھا جاتا ہے۔ برطانوی سیاسی نظام میں بادشاہت کا ادارہ بہت زیادہ مقدس حیثیت کا حامل ہے۔ برطانیہ میں بادشاہ یا ملکہ کو بہت زیادہ عزت حاصل ہے، اس کی اطاعت کو ہر شہری اپنا فرض سمجھتا ہے، ہر ادارہ ملکہ کی اطاعت کرتا ہے اور اس کو فخر سمجھتا ہے۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ بادشاہ کی بہت زیادہ اہمیت ہے۔ نمبر 2 ہیڈنگ سکرین پہ نظر آ رہی ہے، روایت پسندی۔ انگریز روایت پسند ہونے کے ساتھ ساتھ ہر قسم کے رسم و رواج کے بھی پابند ہیں۔ وہ کبھی اپنے قدیم اداروں کو ختم کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے، بلکہ وہ اپنے قدیم اداروں کو موجودہ حالات کے مطابق ڈھالنے کی کوشش کرتے ہیں، اس لیے بادشاہت کے ادارے کو بھی قائم رکھا ہوا ہے۔ تیسرا ہے شاہ پسندی۔ 20ویں صدی میں ہر بادشاہ کو پوری دنیا میں زوال نصیب ہوا ہے، لیکن برطانیہ میں بادشاہ یا ملکہ کی مقبولیت میں اور بھی زیادہ اضافہ ہوا ہے۔ ملکہ کی مقبولیت میں 20ویں صدی میں اور زیادہ اضافہ ہو گیا ہے، ٹھیک ہے۔ سوائے سوشلسٹوں کے، یعنی سوشلسٹ ایک قوم ہے، ان کے اس کے علاوہ کسی نے بھی برطانیہ میں بادشاہ کی یا شاہ پسندی کی مخالفت نہیں کی۔ نمبر 4 ہیڈنگ ہمارے پاس ہے دولت مشترکہ کا سربراہ۔ دولت مشترکہ کے اعلامیہ یعنی 1949 کے مطابق برطانیہ کا بادشاہ یا ملکہ آزاد ممبر ممالک کی دولت مشترکہ کا سربراہ ہے، اور وہ ان کے اتحاد کی علامت ہے، وہ ان کا ممبر ہے۔ وہ بھی برطانوی ملکہ کو علامتی سربراہ کے طور پر عزت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ برطانوی قوم اس بات پر فخر محسوس کرتی ہے کہ ان کی ملکہ دنیا میں اس قدر عزت کی نگاہ سے دیکھی جاتی ہے۔ نیکسٹ ہیڈنگ ہے 5ویں مسلح قوم۔ برطانوی بادشاہ کو مسلح قوم سمجھا جاتا ہے، اس لیے جب کبھی برطانیہ کی سیاسی جماعتیں کسی مسئلہ یا ایک دوسرے سے اختلاف رکھتی ہیں تو بادشاہ ان کی صلح کرواتا ہے اور ان مختلف محکموں کے درمیان ہونے والی چپ کلش کو ختم کرتا ہے، یعنی مسلح کراتا ہے۔ صلح کرنے والی قوم ہے، یعنی پاکستان یا انڈیا کی طرح نہیں ہے کہ چھوٹے چھوٹے جھگڑوں کو ساری زندگی پال لیتے ہیں، بلکہ یہ صلح پسند قوم ہے۔ نیکسٹ ہیڈنگ 6 ہے ہمارے پاس مستحکم حکومت۔ مستحکم کہتے ہیں مضبوط کو، جو زیادہ طاقتور ہو۔ بادشاہ، اس کے بارے میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ برطانیہ یا ملکہ برطانوی نظام میں مستحکم حکومت کے لیے بہت زیادہ اہمیت ہے، جبکہ ان کبھی ملک میں وزیر اعظم کے مستعفی عام انتخابات کے موقع پر حکومتی کاروبار کے چلانے کے لیے کسی سربراہ مملکت کی ضرورت ہوتی ہے تو ملکہ ایک بہترین سربراہ مملکت ثابت ہوتی ہے۔ اسی وجہ سے وہ سارے لوگ بادشاہ کی اور ملکہ کی اطاعت کرتے ہیں، اس وجہ سے حکومت بہت مستحکم ہوتی ہے، ہر کوئی حکومت کا کام منظور کرتا ہے اور اس پہ سر تسلیم خم کرتا ہے، اس وجہ سے حکومت زیادہ مستحکم ہے۔ نمبر 7 ہمارے پاس ہیڈنگ ہے سماجی رہنما۔ سماجی رہنما، ملکہ برطانیہ میں سماجی رہنما کے طور پر بھی کام کرتی ہے۔ برطانیہ میں شاہی خاندان کے اخلاقی اقدار پورے ملک میں اس لیے باعث قدر ہوتی ہے کہ ہر قسم کا فیشن یا سٹائل شاہی خاندان سے ہی عام افراد میں رواج پاتا ہے۔ اس کے علاوہ فلاحی اداروں
اور اس کے علاوہ جو تمام قسم کے ادارے ہوتے ہیں ان پر بھی اپنی جان نچھاور کرتی ہیں، اور اسی وجہ سے کہ تمام جو برطانیہ کے لوگ ہیں وہ پڑھے لکھے ہیں اور وہ سماجی رہنما کے طور پر بھی کام کرتے ہیں، ملکہ ان کی سماجی رہنما ہوتی ہے۔ نمبر 8 ہمارے پاس ہیڈنگ ہے پارلیمانی نظام میں بادشاہت کی اہمیت۔ برطانیہ میں جو ہے پارلیمانی نظام حکومت قائم ہے۔ اس نظام کے تحت ایک سربراہ مملکت اور ایک سربراہ حکومت کی ضرورت ہوتی ہے۔ سربراہ مملکت یا تو صدر ہو سکتا ہے یا بادشاہ، جبکہ حکومت کے سربراہ وزیر اعظم ہوتا ہے۔ صدارتی پارلیمانی نظام میں صدر 4 سال کے بعد منتخب کیا جاتا ہے، مگر بادشاہ کی تقرری مستقل ہوتی ہے۔ پارلیمانی نظام میں سربراہ مملکت حکومت کے تسلسل کی علامت ہوتا ہے اور ملک میں مکمل طور پر غیر جانبدار ہوتا ہے، یعنی وہ ایک طرف یا دوسری طرف نہیں بڑھتا۔ اتحاد کی علامت۔ اتحاد کہتے ہیں کہ اکٹھ لوگوں کا ایک دوسرے سے تعاون کرنا۔ جو بادشاہ ہوتے ہیں وہ اور ملکہ انگلستان کے بادشاہ کا تعلق کسی بھی پارٹی سے نہیں ہوتا، وہ کسی خاص فرقے یا گروہ کی حمایت نہیں کرتا، بلکہ وہ سب کو ایک سمجھتا ہے، اسی لیے ملک میں اتحاد اور بھی بڑھ جاتا ہے۔ نمبر 10 ہیڈنگ ہمارے پاس چل رہی ہے محدود بادشاہت۔ محدود بادشاہت یعنی اس میں کوئی رکاوٹ نہیں ہوتی۔ انگلستان میں آئینی محدود بادشاہت قائم ہے، یہ اپنی محدود حیثیت کو ڈھال چکی ہے، اس لیے پارلیمنٹ کے وجود اور اختیارات کو تسلیم کر لیا گیا ہے، یعنی ایک بادشاہ ختم ہوتا ہے تو دوسرا آ جاتا ہے، ایک ہی بادشاہ ساری زندگی نہیں رہتا۔ نمبر 11 ہمارے پاس ہے اعزازات کا سرچشمہ۔ بادشاہ کابینہ کی منظوری سے مختلف موقعوں پر مختلف موضوع پر افراد کو اعزاز و اکرام سے نوازتا ہے، اسی لیے افراد کی حوصلہ افزائی ہوتی ہے اور اعزازات کا سرچشمہ ہوتے ہیں۔ نمبر 12 پہ بادشاہ پر اٹھنے والے اختیارات برائے نام، یعنی جو بادشاہ جیسے ہمارا نواز شریف ہے، ان کے ہاں لاکھوں کروڑوں عمران خان اپنے اخراجات اٹھاتے ہیں، لیکن برطانیہ کے اخراجات جو بادشاہ پر اٹھتے ہیں وہ برائے نام ہوتے ہیں۔ برطانوی بادشاہ پر اٹھنے والے اخراجات برائے نام ہیں۔ بادشاہ کے مقابلے میں اگر صدر کا عہدہ رکھا جاتا تو اس پر بہت زیادہ اخراجات آتے، ان پر بہت زیادہ اخراجات آتے، کیونکہ نہ صرف صدر کی تنخواہ، رہائش اور دیگر سہولیات پر اخراجات ہوتے، بلکہ ہر 4 سال کے بعد صدر کے انتخابات کے لیے ووٹ کرانے پڑتے، انتخابات کرانے پڑتے اور اس پہ کروڑوں روپے خرچ ہوتے۔ نیکسٹ ہیڈنگ ہمارے پاس نمبر 13 بادشاہ کے تجربات کی افادیت۔ برطانوی بادشاہت کی تقرری کسی محدود مدت کے لیے نہیں ہوتی، بلکہ بعض اوقات بادشاہ ملکہ طویل عرصے کے لیے بھی منتخب ہوتے ہیں۔ اس طویل حکمرانی سے ان کو مملکت کا کاروبار چلانے کے لیے بے شمار اور دوسرے ملکوں کے دورے کرنے کا موقع ملتا ہے، اس وجہ سے ان کے پاس کافی تجربہ ہوتا ہے، وہ ہر ملک کی ضرورت اور اہمیت کو وہ جانتے ہوتے ہیں، وہ اپنے ملک کو چلانے کا تجربہ رکھتے ہیں، دوسرے ممالک پہ نظر رکھتے ہیں اور وہ اپنے تجربات سے ملک کو اور آگے ترقی دیتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ایک وقت تھا جب برطانیہ نے پوری دنیا پہ حکومت کی تھی، امریکہ پہ، چین پہ، انگلینڈ پہ، جہاں سارے ملکوں پہ برطانیہ کی حکومت تھی۔ نمبر 14 پہ کرام ویل کے عہدے کے تلخ تجربات۔ کرام ویل کے عہدے کے تلخ تجربات میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ انگلستان میں جب خانہ جنگی میں پارلیمنٹ کرام ویل کی سربراہی میں بادشاہ پر شاہی فتح نصیب ہوئی تو لوگوں نے خوشی کا اظہار کیا، کیونکہ ان کو امید تھی ملک میں جمہوریت قائم کی جائے گی، مگر کرام ویل نے شخصی حکومت کو قائم کر کے عوام کی امیدوں پر پانی پھیر دیا تھا۔ لوگ کرام ویل کی امریت سے اتنے بازان ہوئے کہ انہوں نے اس کی موت کے بعد بھی ملک میں دوبارہ بادشاہت قائم کر دی۔ آج تک لوگوں کو کرام ویل کے عہدے کے یہ تلخ تجربات یاد ہیں، یہی وجہ ہے کہ لوگ کسی اور قسم کا نظام حکومت نہیں چاہتے۔ نیکسٹ آخری ہیڈنگ ہمارے پاس آتی ہے محاصل۔ اس سے ہمیں کیا نتیجہ ہوتا ہے؟ اس سے ہمیں یہ نتیجہ ہوتا ہے کہ بادشاہ یا ملکہ جو ہوتی ہے وہ ملک کا سرچشمہ ہوتی ہے، عزت و تکریم کی علامت ہوتی ہے، روایت پسندی ہوتی ہے، اس سے ملک کو اچھے نتائج حاصل ہوتے ہیں، بادشاہت پسندی میں عزت ہوتی ہے، لوگ بادشاہ کو پسند کرتے ہیں۔ اسی ویڈیو کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔ امید ہے آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے گی۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو کامیاب کرے۔
अच्छी अच्छी वीडियोस के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आपको मिल जाए। वीडियो को और कीमती बनाने के लिए अपनी राय कमेंट में दे। हो सकता है मुझसे कोई गलती हो गई है तो आप माफ फरमा दीजिए। इसी वीडियो के साथ इजाजत चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज।